अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर PSL सीजन 10। और पेशावर ज़ल्मी की किस्मत बदल गई, मुल्तान सुल्तान अपनी शिकस्तों के भंवर में फंस गई। तो कल जो मैच हुआ वो PSL की हिस्ट्री में रन्स के एतबार से बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा है मुल्तान सुल्तान को। और अब्दुल समद ऑल्दो उनको चांस मिला, लेकिन उसके बाद उन्होंने जबरदस्त नॉक खेली और साथ साथ 3 ब्रिलियंट कैचेस भी पकड़े, जिसकी वजह से वो मैच के हीरो करार। जी हाँ, रिपोर्ट आपने देखी। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सबसे पहले बासित भाई आपकी तरफ आते हैं। वही जो हम शुरू से बात कर रहे हैं कि वन साइडेड मैचेस हो रहे हैं और कल तो हद ही हो गई, 120 रन से शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस मैच से पहले ऐसा लग रहा था कि शायद इन दोनों टीमों को, जिनको जीत की तलाश है, इन दोनों टीमों में बहुत ज्यादा गलतियां और कुछ गलतियां पेशावर ज़ल्मी में जरा ज्यादा हैं। लेकिन कल वो जिस तरह से खेले, उन्होंने अच्छा कमबैक किया आपके ख्याल में? नजीब देखो, ज़ल्मी के भी 2 आउट हो गए थे, लेकिन उन्होंने जो हारिस ने और कॉडमोर ने जो एक सेटअप बनाया ना, टोन जो सेट की मैच की, वो फिर एंड तक चली। अब मुझे ये बोलते हुए अजीब सा लग रहा है कि अली तरीन साहब ने बोला जी 5वें नंबर की है PSL। या आप PSL पे तो बात करें, अपनी टीमों के बारे में तो बताएं कि एक दूसरी बारी में चेस क्यों नहीं हो रहे, क्या वजूहात हैं? पिच तो सही है, कल तो रात को ड्यू भी पड़ा है बहुत ज्यादा, ये मैंने बकायदा रिसर्च करी है। आपका खेलने का स्टाइल क्या है? आपने 3 विकेट कीपर खिला दिए यार, और शाही होप जिससे विकेट कीपिंग नहीं हो रही, उसने कल आपने देखा कैसे 22 के चौके कराए। वो तो कलेक्ट ही नहीं कर पा रहा था सीधा सीधा। अगर आपने रिजवान से नहीं कराना तो आप उस्मान से कराते। बिल्कुल सही। तो ये वो गलतियां जो सारी टीमें कर रही। आपको एक मतलब हमेशा हम बात करते हैं बेस बनानी होती है, ये थोड़ी 6 ओवर में आपने 70 रन करने। भाई आप विकेट, जब आपको पता है दूसरी बारी में टीमें हारी तो अपने विकेट्स तो हैंड में रखो, 50 कर लो, लेकिन पार्टनरशिप तो लगाओ। यहाँ तो कोई लग ही नहीं रहा, ये PSL हो रहा है माफी के साथ, और तो हंसी मजाक हो रहा है। आप जो बात कर रहे हैं वो विकेट कीपर वाली, उस्मान ने कैचेस छोड़े, उसी से विकेट कीपिंग करा लेते, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन था। तो रिजवान ने क्यों नहीं करी? क्या उसने बॉलिंग भी करनी है? नहीं, मुझे समझ नहीं आई ये बात। पहले 2 मैचों में करे। कैडमोर का कैच भी छोड़ा, हारिस का कैच छोड़ा, फिर अब्दुल समद का तो ब्रेसवेल ने छोड़ दिया। फील्डिंग बहुत खराब। फील्डिंग माशाल्लाह, कोच भी तो आया है रग्बी वाला या बेसबॉल वाला। तो क्या है ये चीज है। आप माशाल्लाह वीडियो बना रहे हैं टूर्नामेंट से पहले, तो वो चीजें नजर भी आनी चाहिए ना। आपकी लास्ट टाइम की फाइनलिस्ट टीम है मुल्तान सुल्तान, तो उसका नाम है, और ये क्रिकेट खेल रहे। मेरे लिए तो भाई लम्हा फिक्र है। और सीधी सी बात बोलूंगा, जिन्होंने भी ये प्लेयर ऑफ द मैच दिया ना, समझ कर, जैसा आपने बताया जी, उन्हें मैं सलाम ही करता हूं भाई। कि हारिस मेन बैटर था जिसने सारा प्रेशर तोड़ा। अगर आपको हारिस समझ में नहीं आ रहा था तो वो जो ओवन है उसने 37 रन भी करें, 2 आउट भी करें, मतलब अफसोस होता है। और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कामरान, जब मिच ओवन ने मारना शुरू किया है तो समद को थोड़ा कॉन्फिडेंस मिला है और फिर उन्होंने खुल के मारा। तो ये भी तो फर्क पड़ता है आपके पार्टनर से भी आपको। बिल्कुल ऐसे ही है। पहले तो पेशावर ज़ल्मी के लिए विक्ट्री बड़ी जरूरी थी। 1-2 मैच बुरे तरीके से हारे, अच्छा मैच। पेशावर ज़ल्मी से ताल्लुक रखने वाले सब लोगों को मुबारकबाद। थैंक यू। आप देखिए बहुत जरूरी है, मेरा ताल्लुक रहेगा सारी जिंदगी, ये मैं आपको बात बता दूं। अगले साल का मुश्किल लग रहा है लेकिन देखें, मुझे तो ये समझ नहीं आती कि किन बंदों ने आंखों पे पट्टी बांध के मैन ऑफ द मैच दिया। मैच की तो बात है, बासित भाई ने बड़ा जबरदस्त डिस्क्राइब किया। आपके 2 मेन प्लेयर्स, मैच विनर बाबर और साइम आउट हो गए हैं। प्रेशर कितना होगा टीम पे। आके हारिस ने आके रिलीज किया, इंटेंट शो किया, प्रेशर निकाल दिया, प्रेशर सारा अपनी टीम का दूसरी टीम पे डाल दिया। तो आप कैसे किसी को ऐसे मैन ऑफ द मैच दे सकते हैं? फिर वो नहीं, फिर टॉम कॉलर कैटमोर जैसे 30 बॉलों पे उसने 54 रन बनाए, 52 रन बनाए हैं, वो बनता था। नहीं तो मिच ओवन का बनता था, उसने 2 आउट भी किए हैं, उसने नीचे से आकर रन्स भी करके दिए हैं। तो ये जरा डिसीजन बेहतर करने चाहिए। ये सिर्फ मैं आपको एक बात बताऊं, ये दिखाते हैं कि हमारी सिलेक्शन जो हमने वहाँ की थी, भेजा सिलेक्शन हमारी बेहतर है, ये अच्छा है। कल क्या ये वजह तो नहीं है ना बनाया करें, मैं बात करूं, लेकिन ये है कि वजह जो भी है, देखें मुझे अफसोस पता है क्या है
کہ یہ نہیں ہے کہ خوشی ہے کہ پشاور زلمی. مجھے افسوس یہ ہے کہ کس ٹائپ کی کرکٹ ہو رہی ہے. لوگ اس کرکٹ کو دیکھیں گے جو اتنا دور چلے گئے ہیں. آپ پہلے بیٹنگ کرتے ہیں تو دوسری ٹیم بالکل ہی قریب نہیں جا پا رہی. ایسی ٹیمیں نہیں ہیں. آپ دیکھیں کہ بڑی زبردست پی ایس ایل ہوتی رہی ہے, نمبر 2 پہ رہی ہے, فائٹ ہوتی رہی ہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ 200 پہ 200 رنز چیز ہو رہے ہیں. ہمارے جو نیکسٹ دیوار جو ہمارے ہمسائے ہیں وہاں پہ آئی پی ایل میں, تو آپ دیکھیں وہاں پہ نہیں سیکھ رہے کہ یار ابھی اس وقت لوگ کتنے دور ہو رہے ہیں. آپ ان کو سوچنا چاہیے, ٹیموں کو, پلیئروں کو بھی. مجھے ایم سوری ٹو سے کہنا نہیں چاہیے, مجھے لگ رہا ہے یہ پی ایس ایل صرف فارمیلٹی پوری کی جا رہی ہے, یا گرمی کی وجہ سے دل نہیں چاہ رہا, فیلڈنگ کر لیتے ہیں تو بیٹنگ نہیں ہوتی, اگر بیٹنگ کر لیں تو فیلڈنگ نہیں ہوتی, بالنگ نہیں ہوتی. یہ چکر چل رہا ہے. مجھے فٹنس لیول اس طرح کا لگ رہا ہے جو پچھلے 5-6 سال سے اس عوام کو دکھایا کہ فٹنس پہ بڑا کام ہو رہا ہے. آپ کا کپتان کیسے بات کرتا ہے 30-35 اوورز کے بعد ہم لوگ مومنٹم لوز کر دیتے ہیں. یہی وجہ ہے. عوام کو حقائق بتائیں. بالکل شاہد صاحب, یہ جو پرابلم چل رہی ہے یہ وہی پرابلم ہے جو پاکستان ٹیم کے ساتھ بھی ہے کہ آپ جب چیس کے لیے آتے ہیں آپ سے نہیں ہو پاتا. ہماری لیگ میں بھی وہ ایویڈنٹ ہے. یہ کون سے پلیئر ہیں؟ وہی پلیئر ہیں جو پاکستان کے لیے آئے دن کھیلتے رہتے ہیں. لیکن کچھ خوشیاں ملی کل کے میچ میں, کچھ غم ملے. بابر اعظم کا غم تو ہمیں لگا وہی ہے, اور پشاور زلمی جیتی. وہ واحد ٹیم ہے جو سارے پلے آفس کے لیے, تو اس کا جیتنا بڑا خوش آئند ہے پی ایس ایل کے لیے. 16 چھکے 15 چوکے, زبردست بیٹنگ کی. اور کل تو سمد کا دن تھا, اکراس دی بارڈر بھی سمد نے 10 بال میں 30 رن بنائے, یہاں پہ بھی عبد الصمد. اور اس طرح کے جب ایمرجنگ پلیئر یا جو نئے پلیئر ہوتے ہیں جب وہ پرفارم کرتے ہیں بڑی خوشی ہوتی ہے. کل کا دن علی رضا کا دن تھا, ایکسٹرا آرڈنری اس نے بالنگ کی ہے. جس بال پہ اس نے ایشٹن ٹرنر کو آؤٹ کیا ہے بالکل شاک کر دیا. ایشٹن ٹرنر ایک بڑا اچھا ایکسپیرینس پلیئر ہے جو ہوبارٹ ہیریکین کی کپتانی کرتا ہے, بلکہ پرتھ اسکاچر کا کپتان رہا ہے. تو وہ جیسا پلیئر جس طرح اندر آئی بال وہ بالکل شاک ہو کے بولڈ ہوا ہے. اس نے 2 فارنرز کو آؤٹ کیا. مائیکل بریسول اس کی بال پہ شاک ہوا. اسپیڈ اتنی تھی کہ مائیکل بریسول صحیح سے اسے پل نہیں کر سکا. اور اس کو اگر آپ مین آف دا میچ دیتے ہیں, کہ انڈیوسمنٹ ہوتی ہے ینگسٹر کو, 17-18 سال کا ینگسٹر ہے, اس کو پتا چلتا کہ میں آج پی ایس ایل کا مین آف دا میچ ہوا ہوں, تو وہ بڑی خوشی ہوتی ہے. تو یہ 2 جو نئے پلیئر ہوتے ہیں علی رضا, عبد الصمد, انہوں نے پرفارم کیا, بڑی خوشی ہوئی. بالکل صحیح بات ہے. اور جہاں علی رضا کی بات کی ہے تو ہم آپ کو ایک اسٹیٹ بھی دکھا دیتے ہیں. بیسٹ بالنگ فگر ان پی ایس ایل 10 پہ علی رضا, یہ ینگسٹر ٹاپ پر آ گئے ہیں. 3 میچز کھیلے ہیں, یہ بیسٹ بالنگ فگر ہے جو کل انہوں نے کرائی 4 for 21. تو 4 وکٹیں لی, صرف 21 رن دیکھے, اور ٹیلنٹ نظر آ رہا ہے. باسط بھائی, علی رضا کو اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ابھی دیکھ کے آپ کو لگتا ہے فیوچر اچھا ہے؟ فیوچر پراسپیکٹ تو ہے, لیکن اب میں یہ تھوڑی کہوں گا کہ اس کو 6 مہینے میں ٹیم میں ڈال. نہیں, یہ تو کوئی بول بھی نہیں رہا. ہم نے کہا فیوچر اچھا ہے. فیوچر تو بہت سو کے اچھے ہوتے ہیں. وہ کس طرح اپنے آپ کو آگے لے کے جاتے ہیں, کس طرح کا ان کا پلان ہوتا ہے, اور کس طرح کے ماشاءاللہ ہمارے جو کوچز ہیں وہ ان سے کس طرح کا کام لیتے ہیں, وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے ہمارے ملک میں. انفارچونیٹلی بچوں کو غلط گائیڈ لائن مل جاتی ہے, وہ چھپ جاتے ہیں. ابھی حنین شاہ کو میں پوچھ رہا تھا, وہ نظر نہیں آ رہا بالکل. کیا فٹ نہیں ہے, کیا ٹیم کے ساتھ ہی ٹیم کے ساتھ ہے, لیکن ابھی موقع نہیں ملا. ہاں, وہ جس طرح اوپر آیا تھا وہ بالکل ہی غائب ہو گیا. تو علی رضا تو ہمارا انڈر 19 کا بچہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آگے جائے, لمبا کھیلے اس ملک کے لیے. لیکن نجیب, جو پاکستان کرکٹ کا حال ہے نا, وہی پی ایس ایل کا ہے. اگر مطلب ہم جہاں ٹھہرے ہوئے نا, وہاں کے جو ویٹر ہے نا, وہ بولتے ہیں مزہ نہیں آ رہا. صحیح بات, یہ اسٹینڈرڈ ہو گیا. یہ 10ویں سیزن میں یہ تو ہے کہ ہم وہ اس طرح کی ہائپ نہیں دیکھ رہے, اور جسٹ بیکاز آف دا گیمز. میچز اگر انٹرسٹنگ ہو 2-3 دن نہیں لگیں گے. 234 پہ جب کراچی نے 236 کرے میچ جیتا ہے, لوگوں کی آوازیں آئی ہیں, یار کیا میچ ہوا ہے, زبردست. ایگزیکٹلی. اس کے بعد آپ دیکھیں اگلے 2 دن اسی میچ کا ہی پوچھتے اسی میچ کا ذکر چلتا رہا. دوبارہ نظر آئے گا, ابھی کہیں پہ کوئی بات ہی نہیں ہو رہی. اچھا, مین پاکستان کے بالرز بھی بہت سی ٹیموں میں کھیل رہے ہیں, لیکن ڈیتھ اوورز میں بہت رن بن رہے ہیں. یہ بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا. کل 5 اوور میں 83 رنز بنے ہیں ڈیتھ اوورز میں. 1 اوور میں عاقب جاوید جو اب پاکستان کھیل چکا اور ریگولر پاکستان کی کنٹینشن میں آئے گا, اس کو 2 چھکے اور 2 چوکے تھا, صرف پٹائی کے لیے آ رہا ہے. یہ چیز کنٹرول کرنی پڑے گی. ہاں, سلاگ اوورز میں کیوں نہیں کنٹرول کر رہے ہمارے. دیکھیں, یہ تو بہت بڑی میرے خیال سے ایسی چیز ہے کہ جتنی جلدی عاقب کی ٹھیک ہو جائے اتنا اچھا. نہیں تو یہ ہر دوسرے میچ میں ایسا کرے, ایک میچ میں اچھا کرے گا. آپ دیکھیں اس کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں,
کہ پی ایس ایل میں ایک ہوتا ہے اچھا اگلے 3 میچ ایسے ہی جاتے ہیں, اس کے نو بال, اس کا رن اپ سٹیپ نہیں مل رہے ہوتے, تو اس کا یہ کام کرنا مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پی سی بی کے پاس رہا, سارے کوچز کے پاس رہا, یہ اتنا بڑا فالٹ کوئی ٹھیک نہیں کر سکا, کوئی آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکا. باتیں ہم لوگ ایسی کر رہے ہوتے ہیں, پہلے اپنا برانڈ تو صحیح کر لیں, آپ اس کا پروسیس تو بہتر کر لیں, یہی مسئلہ ہے. جیسے بات کی ہے نا شاہد بھائی نے, وہ باسط بھائی نے وکٹ کیپنگ کی عثمان کو کیوں نہیں کروائی, دیکھیں اور زیادہ کریٹیسزم ہونا تھا. 2 اسپیشلسٹ وکٹ کیپر, ایک نان پارٹ ٹائمر کو کیپنگ کروا دی, ٹھیک ہے, یہ رضوان نے نہیں کی. شیوب ریگولر ویسٹ انڈیز ٹیم کا وائٹ بال کرکٹ کا کپتان, واٹ ایور جو بھی ہے, وہ بات کا ایشو ہے, اسی کا بنتا تھا. لیکن رضوان کا ایک ردم بنا ہوا تھا, اس کو کرنی چاہیے تھی. اور اس کے بعد علی رضا کی بات کی ہے, دیکھیں علی رضا اتنا جلدی نہ ہم لوگ کریں, 1 میچ کیا, 2 میچ اس کے خراب گئے ہیں, پورا سال وہ پورا سیزن وابڈا سے کھیلا ہے, 2 سیزن اور کھیلے گا, ابھی ایج بہت ہے, یہ اتنا اچھا ہو جائے گا, میچور ہو کے آئے گا نا, یہ سب سے آگے نکل جائے گا. ایسا اس کے پاس ٹیلنٹ ہے, ردم ہے, بالنگ میچورٹی لیول ہے. ابھی ٹو ارلی ہوگا, اس کو ابھی ٹیم میں بھیج دیں گے. میں دیکھیں کتنے لڑکوں کو جلدی کھلا کے. میری تو سب سے بڑی پریشانی یہی ہے کہ ہم ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں کہ ہم پلیئر کو کچا توڑ لیتے ہیں, تو اسی لیے میں نے فیوچر کا سوال کیا تھا کہ آج دیکھتے ہوئے فیوچر کیسا دکھ رہا ہے, اگر صحیح ٹریک پہ رہے تو صحیح فوراً تو کھلانے کا پوائنٹ ہی نہیں ہے. پراپرلی بتا سکے کامران تھوڑا سا نا تھن لگ رہا ہے, بہت تھن ہے, لتھ جسے کہتے ہیں نا, تو کیا اس کے باڈی کے اوپر گوشت اور آنا چاہیے یا بالکل. پشاور زلمی یہی کام کر رہا ہے, انہوں نے عید والے دن بھی ڈنر پہ بلایا تھا, ایسی چیزیں کھلائی تھی, بہت تھن لگ رہا تھا. نہیں ڈیفینیٹلی ڈائٹ پر بڑا عمل دخل ہے, تو اس کو ڈائٹ اچھی ملے گی, کوئی ریکمینڈ کرے گا, اور پوری یہ بتانا چاہیے کہ اس کو بتائیں کہ کیا ڈائٹ لینی ہے, کیسے تھوڑے فیٹس بنیں گے, اس کے لیے اچھا ہے, اس کی فٹنس کے لیے اچھا ہے, تو ساری چیزیں کام کریں. ایک آٹومیٹکلی آپ کو پتا ہے کہ پھر بہتری آتی رہتی ہے جب آپ سیکھتے ہیں, کرتے ہیں کام. بالکل صحیح ہے. اور یہ ساری پریشانی جی ایک چیز کہ ہمارے یہاں جتنے بھی فاسٹ بالر ہے نا, اب یہ ہو گئے 3 اوور 4 اوور کے بالر. ہاں یہ تو ہے, انہیں بناؤ 8 اوور کا اسپیل کرنے والا بالر, لمبی بالنگ, تو یہ بالر بنیں گے, چاہے وہ علی رضا ہو, چاہے شاہین شاہ آفریدی ہو. یہ 4 اوور سے زیادہ کرتے نہیں ہیں ٹیسٹ میچ میں, زیادہ سے زیادہ 5, جس دن 6 کرے تو ٹی ٹائم کے بعد بال کرتے ہیں. ایک اور بات میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, یہ اس وقت جو پی ایس ایل ہو رہی ہے نا اس مہینے, یہ آپ کے لڑکوں کی فٹنس اور زیادہ ایکسپوز ہو گئی ہے. صرف ایک کام ہو رہا ہے, دوسرے کام کے لیے آتے ہیں تو ہاتھ پاؤں نہیں چل رہے ہوتے, بالنگ ہوتی ہے, فیلڈنگ ہوتی ہے, تو بیٹنگ میں پاؤں نہیں چل رہے ہوتے. آپ کے سارے پلیئروں کا یہی حال ہے, آپ دیکھ لیں بالکل ایکسپوز ہو رہے ہیں. آپ ان چیزوں پہ سوچیں کہ آپ لوگ اس کو لمبی کرکٹ نہیں کھیلنے دے رہے, یہ لمبی کرکٹ کھیلیں گے تو پتا چلے گا. تو آپ جب پیمپرز کر کے کھلائیں گے تو پھر چیزیں بہتر نہیں ہوں گی. حفیظ بھائی کو بتائیں کہ 90s کے جو لونڈے تھے نا, وہ 7 اوور کا اسپیل کرتے تھے, 8 اوور کا. تو بولیں یہ بات بھی تو بتائیں کہ آج کل کے جو لونڈے ہیں 3 اوور کا اسپیل کرتے ہیں. T20 میں 3 اوور کا ہی ہوتا ہے, 7-8 بھائی ون ڈے میں ابھی بھی کرتے ہیں جب ان کو پتا 2 اوور سے زیادہ نہیں کرے نیوزی لینڈ میں. لیکن یہ 2010s والے بھی تھے, یہ ابھی ہوا ہے کچھ عرصے میں, یہ پچھلے 5-6 سال میں. سال بھر میں اتنی لیگز ہوں گی تو وہ تو T20 کی فٹنس ہی رکھیں گے نا, وہ کہیں گے 4 اوور کرانے, 20 اوور کی فیلڈنگ کرنی ہے. کون لیگ کھیلتا بتائیں چلیں, مطلب زیادہ تر لڑکے نام بتائیں. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کھیلنے کے لیے بےتاب ہے. دیکھیں اب تو ٹارگیٹ ہی یہ بن گیا ہے نا, یہ پرابلم ہے. ابھی تو کھیل نہیں رہے نا, تو بھائی میں یہ بول رہا ہوں نا, تو ابھی تک تو ان کے ٹیسٹ میچ میں 5 اوور کا اسپیل نہیں ہے. اگست میں ہونی ہے کینیڈین پریمیئر لیگ, 1300 پلیئروں نے رجسٹریشن کرائی ہے, ابھی اس کی ڈیٹ بھی نہیں آئی, اور سب سے زیادہ پاکستانیوں نے. اور جو عاقب جاوید صاحب ہے نا, سیزن ہوتا ہے نا, عاقب جاوید کا جو جمپ ہے نا, وہ غلط ہے جمپ بہت, جس کی وجہ سے وہ اس کا کبھی لائن ہی نہیں بنے گی. اس کے رن اپ پہ آپ نے کیا کہا تھا, کس کے عاقب جاوید ابھی بھول گیا ہوگا. وہ جمپ بڑا اس کا خطرہ, بہت ہائی جمپ ہے یار. کیوں نہیں میں نہیں کہہ سکتا, وہ بچہ ابھی سٹارٹ ہے, کبھی بھی ایک لائن پہ بال نہیں کر پائے گا. مین مسئلہ اس کی جمپ کا ہے. اتنے بڑے بڑے فاسٹ بولر اکیڈمی میں رہے ہیں, اکیڈمی کے کوچز کون ہیں, وہ آئیڈینٹیفائی کرے کتنا جلدی کر لیں گے اس کے لیے. ٹھیک ہے, رضوان نے اللہ سے مدد کا انتظار شروع کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ جب ایک سیزن ہم جیتے تھے تو اس میں بھی ہم 5 میں سے 4 میچز ہارے تھے, اگر اللہ کی مدد مل گئی تو پھر اس کے بعد ہم یہاں سے بھی گیم پلٹ سکتے ہیں. کیا کہنا تھا ان کا, آئیے آپ دکھاتے ہیں. مل گئی تھی, پھر حارث نے اٹیک کیا, پھر پرابلم ہے, سب نے ان کے پاس کیڈمور جس نے اننگز تھی, وہ پارٹنرشپ کافی کروشل تھا وہاں پہ. کیچز ڈراپ ہوتے ہیں تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, کیونکہ جب مین اسپاٹ پہ جب
चांसेस ही दे सकते हैं बॉलर्स, और उसके बाद अगर आप चांसेस अवेल नहीं करें इस कंडीशन में तो फिर इसी तरह सामना करना पड़ता है चीजों का। जब अल्लाह पाक ने मुझे चैंपियन बनाया था उससे मुल्तान टीम को, उस टाइम 5 में 4 मैच हार गए थे। हम हिम्मत तो नहीं हारे, ये है कि थोड़ी सी चीजों को देख रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इंशाल्लाह कि कब हमारी चीजें परफेक्ट हो, अल्लाह की तरफ से मदद आए हमारी। जी, तो अल्लाह की तरफ से मदद का इंतजार है मोहम्मद रिजवान को। अल्लाह तो हर वक्त मदद करते हैं, तदबीर इंसान को करनी है, हार्ड वर्क और प्लानिंग सब कुछ इंसान को करनी है, प्लेयर्स को करनी है। जब पीएसएल शुरू हो रहा था तो सब लोग कह रहे थे कि 2-3 टीमों के बड़े अच्छे स्क्वाड्स हैं, उनमें एक मुल्तान सुल्तान था कि लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर, राइट आर्म फास्ट बॉलर, ऑफ ब्रेक बॉलर, लेफ्ट आर्म चाइनामैन, हर तरह के बॉलर्स, हर तरह के बैटर्स हैं। लेकिन आप देखें उन दिनों में, जिन दिनों में आपको क्रिकेट के मैच खेलना है, आपका स्क्वाड अगर आपके काम नहीं आ रहा, 234 करके मैच हार गए अगले दोनों मैचों में, बॉलिंग की वजह से हार रहे हैं, तो वो उनका प्रॉब्लम चल रहा है और लेकिन तदबीर करनी पड़ेगी। बिल्कुल करनी पड़ेगी। जी कामरान, देखिए बिल्कुल ऐसे ही है और अल्लाह मदद करने वाला, इनका भी, पूरे पाकिस्तान का भी, अल्लाह करे फलस्तीन का भी मसला हल, अल्लाह वो भी मदद वेट कर रहे हैं कि उनका भी मसला हल हो जाए, बेगुनाह जाने जा रही हैं। लेकिन ये है कि आप ग्राउंड में दिखाना पड़ता है, आपने जो बड़े बॉल बोलने होते हैं ना, मैं इनकी बात नहीं, ओवरऑल क्रिकेट को लेके, ये क्रिकेट किसी की नहीं है, ये हंसाती कम है और रुलाती ज़्यादा है। तो इसलिए जब रुलाती है ना, उस वक्त सीख जाना चाहिए कि हमने अब चलना कैसे, जितना मर्जी अच्छा टाइम आ जाए, हमने एक तरह का रहना, सबको रिस्पेक्ट देनी होती है। तो जो बात कल मैंने की थी ना किसी लड़के की ज़ल्मी के मुतालिक, उसको सोचना चाहिए जो क्रिकेट से बड़ा ना बड़े बने, अपने आप को ना बनाए तो ज़्यादा अच्छा है। बिल्कुल सही है। बासित भाई, योर थॉट्स ऑन दिस, फिर ब्रेक पे जाएंगे। रिजवान की जो इंटरव्यू देखा, बहुत सारी बातें नहीं कर पाऊंगा, सिर्फ छोटा सा जुमला कहूंगा, समझ जाएगा, जैसा करोगे वैसा भरोगे, बस। बिल्कुल ठीक है। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक से वापस आएंगे, आज के गेम पे बात होगी, कहीं मत जाइएगा, विल बी राइट बैक। जी हाँ, मुकाबला बड़ा सख्त है, टेबल टॉपर से मुकाबला है आज कराची किंग का इस्लामाबाद यूनाइटेड। एक कंप्लीट, एक बड़ी बैलेंस साइड नजर आ रही है। साहबजादा फरहान उनके लिए बड़ा जबरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं, कॉलिन मनरो का भी बड़ा शानदार रोल है, शादाब खान की कप्तानी बड़ी जबरदस्त जा रही है। तो ये मैच आसान नहीं होगा। कामरान, कैसा देखते हैं, क्योंकि कराची जो जिस तरह से पहला मैच, इससे पिछला मैच जो जीता है, उससे कॉन्फिडेंस तो ऊपर आया होगा, लेकिन सामने ऑपोजिशन सख्त है। देखिए, जो टीमें कमबैक करती है ना बुरी हार के बाद, डेंजरस होती है। मुझे वो टीम कराची की लग रही है, और मुझे लगता है नो डाउट इस्लामाबाद ने अभी तक तीनों मैचेस में किसी टीम को करीब नहीं लगने दिया। बड़ी ज़बरदस्त क्रिकेट खेली है, बैटिंग फॉर्म में है, बॉलिंग फॉर्म में है। तो ये अब ज़रा वो पिंडी से बाहर निकले, कराची में आए हैं। कराची में कराची किंग तीनों मैच खेली हुई है, थोड़ी कंडीशन से भी यूज्ड हुआ है, और उनको, उनकी टीम को थोड़ा सेटल होना पड़ेगा। लेट्स सी कैसा मैच होता है। मुझे लग रहा है कि बड़ा अच्छा, शायद ये इस पीएसएल का दूसरा अच्छा मैच दिखने को मिले, क्योंकि दोनों टीमें फॉर्म में हैं, दोनों जीती हुई हैं, और ऐसे होना भी चाहिए। नहीं तो मैं कह रहा हूँ कि फैंस बहुत दूर चले जाएंगे, दो चार जो कराची में आते हैं वो भी नहीं आएंगे। तो इसलिए ये मैच अच्छा होना बड़ा ज़रूरी है। और वार्नर फॉर्म में आया, रन उसने किए हैं लास्ट मैच में, और जेम्स विंस है, बाकी इरफान थोड़ा सा और लंबी इनिंग्स खेले, बॉलिंग बड़ी अच्छी है, हसन अली बड़ा अच्छा सेटल है। लेकिन कराची किंग के लिए कोई आसान मैच नहीं होगा, बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। इट इज गोइंग टू बी टफ गेम। बासित भाई, आपके ख्याल में कराची के लिए पहले बैटिंग करना कितना जरूरी है? ये अभी टॉस नहीं जीते तो फिर नहीं, जरूरी तो पहले बैटिंग करना है ना, वरना मुश्किलात बढ़ जाएंगी। टॉस किसी के हाथ में नहीं है। हाँ, ये है कि अगर दोनों मतलब एक कॉइन पे दोनों ही एक चीज हो तो फिर शोले चला दे। नहीं, टॉस हारकर भी आपको बैटिंग मिल सकती है। सामने वाला कप्तान अगर आप, सामने वाला अगर बहुत शोर मच जाएगा। लाहौर से जब हो रहा है, अभी ट्रेंड आया है कि टॉस जीत के बैटिंग फास्ट हो रही है। लाहौर से जब मैच हुआ था कराची का, कराची 5 मैच लगातार जीता हुआ था लाहौर से। तो ये तो हमने कहा था कराची। अभी आपने बताया कि इस्लामाबाद लास्ट 5 मैच जीता हुआ। I'll go with Karachi. You'll go with Karachi? कराची के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है शाहिद साहब। मैंने हालांकि इस्लामाबाद बोला है। हाँ, मैं पहले ही कह रहा हूँ, उनको पता है इस ट्रांसमिशन में कुछ नहीं मिलना। नहीं, रात वाली में मिलना जो 5 मैच कोर्ट का। ये रात में अलग और सुबह अलग में फिर क्या, किस तरह जाए? मैं बोलूंगा, ये मैं क्लिप लगा के दिखाऊंगा कि भाई मैंने पता है भाई।
वहाँ पे बड़ा अच्छा प्राइज रखा हुआ। ठीक है शाहिद साहब, आप कैसा देख रहे हैं? जो भी जीते मैच अच्छा होना चाहिए। जो मुझे फरिश्ते ने बताया था कि ये आखिरी 2 मैच ऑस्ट्रेलियन सॉइल वाली पिच पे होंगे, तो इसका मतलब है डेविड वार्नर का मैच हो सकता है आज। डेविड वार्नर शुड स्कोर एंड स्कोर बिग फॉर कराची किंग्स। इस्लामाबाद, जैसा कामी ने और बासित भाई ने कहा कि इस्लामाबाद से पहली दफा निकल के अब आए और कराची में मैच खेल रहे हैं, लेकिन कराची का अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो इस तरह चल रहा है, एक जीता एक हारा एक जीता, तो अब लेकिन अब दोबारा जीतेगा। दो लगातार जीते तो ये जो मजा तो इसमें आएगा। कराची किंग्स सबसे ज्यादा पोर्ट्रे कर रही है पाकिस्तान टीम को, तो एक अच्छा एक बुरा, एक अच्छा एक ही तो हारा है। चलो पाकिस्तान ऐसे भी कर ले तो बड़े ही क्राउड आ जाए। पाकिस्तान एक जीतना एक हारना भी हमारा खराब हो गया। कराची के लिए बड़ा जरूरी है, 2 बैट्समैन अगर अर्ली ऑन आउट हो गए, साहिबजादा फरहान और मोनरो, तो मैं आपको बताऊं कि इस्लामाबाद के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, इतना इजी नहीं होगा। फिर कराची के लिए चांस होगा, चाहे इस्लामाबाद पहले बैटिंग कर रही हो, 160 170 चेजेबल हो जाएगा। अगर ये दोनों रन करके फिर कराची फिर मुश्किल। शुक्रिया पाकिस्तान, ये कहना है डेविड वार्नर का, और बड़े होपफुल हैं कि फैंस आएं, और उनकी रिक्वेस्ट भी है, और मुझे भी लगता है कि जाना चाहिए अपनी टीम को बैक करने के लिए। शायकीन क्रिकेट क्या सोच रहे हैं? अच्छा, किसी को रियाजुल्लाह पसंद है और कोई कह रहा है कि डेविड वार्नर के रन्स देखने हैं, लेकिन ज्यादातर लोग ये चाहते हैं कि आज कराची जीते। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। Glad to have you back once again to a special transmission। और इस वक्त कराची किंग के नायब कप्तान सुपरस्टार हसन अली हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। हसन, अस्सलाम वालेकुम, वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आप पीएसएल के हिस्ट्री के लीडिंग विकेट टेकर बन गए हैं। आप इमर्जिंग प्लेयर के तौर पर आए थे और आज यहां तक पहुंच गए हैं, तो ये जो सफर रहा है आपका, थोड़ा सा उसको डिफाइन कीजिएगा। बिल्कुल, देखिए जी, इट्स बीन 10 इयर्स और आप इमर्जिंग प्लेयर पिक होते हैं और उसके बाद आप 10 साल जो है वो इस लीग के खेलते हैं, एंड देन यू बिकम अ हाईएस्ट विकेट टेकर ऑफ द टूर्नामेंट। सो छोटे छोटे गोल्स होते हैं, छोटी छोटी अचीवमेंट्स होती हैं जो आपको कॉन्फिडेंस देती हैं, एंड आई विल ओनली से कि बहुत खूबसूरत जर्नी रही है 10 साल की, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसको और यादगार बनाएं, कराची किंग के लिए ट्रॉफी जीते हैं, और जो है वो एक अच्छे नोट पे जो है वो ये टूर्नामेंट जो है वो फिनिश करें। सब सेट करने की आपने बात की है, 10वां सीजन तो अभी शुरू हुआ है, अभी बड़े मुकाबले पड़े हैं, तो क्या हदफ है, क्या गोल सेट किया है अपने लिए? देयर इज ऑलवेज इंडिविजुअल गोल्स, जो आपके पर्सनल गोल्स होते हैं और जो आपके टीम गोल्स होते हैं। डेफिनेटली हमारा सबसे पहला गोल यही है कि किस तरह ये ट्रॉफी जीती जाए, और उसके बाद ऑब्वियसली पर्सनल गोल्स ये हैं कि आप इस टूर्नामेंट में आए हो और आप जो है बेस्ट बॉलर होके निकलो यहाँ से। तो ऑब्वियसली हर किसी का अपना अपना एक पर्सनल गोल भी होता है, और मेरा भी गोल है कि बेस्ट बॉलर जो है वो बन के इस टूर्नामेंट से जाऊँ। हसन, पावर प्ले में विकेट लेना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और आप वो काम कर रहे हैं, तो क्या प्लानिंग करके आते हैं उसके लिए? आई थिंक पावर प्ले T20 में पावर प्ले जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और अप फ्रंट अगर आप विकेट्स लेते हैं तो फिर आप अपोनेंट पे जो है वो प्रेशर डाल सकते हैं। तो यही एम है कि राइट एरियाज पे बॉलिंग करें, जो प्लान्स बनते हैं उन्हीं को फॉलो करें। तो चीज़ें जो है वो बहुत सिंपल है, बेसिक चीज़ें हैं कि बॉल ऑन अ राइट एरिया एंड लुक फॉर द विकेट्स। तो वही जो है अभी तक हमें जो है वो हमारे लिए साजगार हो रही है। हसन, किंग्स का होम वाला मरहला अब खत्म होने वाला है, तो पिंडी, लाहौर के लिए, मुल्तान के लिए क्या प्लान किया हुआ है? देखिए, बिल्कुल अभी हमारे यहाँ पे 2 मैचेस हैं, और लेट्स सी कि हम कहाँ पे फिनिश करते हैं, क्योंकि हम गेम टू गेम जो है वो प्लानिंग के साथ जा रहे हैं। तो 2 मैचेस के बाद हम देखेंगे कि हम उसके बाद हमारे लाहौर में मैच है, फिर मुल्तान में है, फिर उसके बाद पिंडी में 2 मैचेस हैं। तो जब वहाँ पे जाएंगे पिचेस को देखेंगे, ऑलमोस्ट सिमिलर पिचेस हैं, बट विल सी कि किस तरह की पिचेस मिल रही हैं। जैसे कि अभी हमें कराची में भी इस दफा जो है वो ग्रासी ट्रैक भी मिले हैं, और अभी स्लो ट्रैक भी लास्ट गेम में मिला है। सो विल सी कि क्या ट्रैक्स मिल रहे हैं, क्या पिचेस मिल रहे हैं, देन फिर उसी के हिसाब से जो है वो प्लानिंग करेंगे। अच्छा, किस टीम को टफ देख रहे हैं, और साथ साथ ये भी बताइएगा कि शॉन टेट से आपको कितनी मदद मिलती है? देखिए, सारी टीमें जो है वो ऑन पेपर जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग टीमें हैं, क्योंकि हर किसी ने अपनी पसंद के जो है वो अपनी खिलाड़ी पिक किए हुए हैं।
بٹ میٹر وہی کرتا ہے کہ جس کا کمبینیشن اچھا بن جائے تو اینڈ آف دی ڈے وہی ٹورنامنٹ جیتے ہیں. تو آئی تھنک آلموسٹ ساری ٹیمیں برابر ہیں. اٹس آل اباؤٹ دا کمبینیشن اور آپ کی وننگ پرفارمنسز جو ہیں وہ بہت میٹر کرتی ہیں. اور ریگارڈنگ شان ٹیٹ کے ساتھ ایز اے ایمرجنگ پلیئر پک ہوا تھا. پھر اس کے بعد شان ٹیٹ نے پاکستان کے لیے بولنگ کوچ کی خدمات سر انجام دی 1 سال کے لیے. تو وہاں پہ بھی بہت مزہ آیا. ہی از ویری کول اینڈ کام. فاسٹ بولنگ جس طرح کی ان کا انداز تھا فاسٹ بولنگ کا اس طرح کے بالکل کوچ نہیں ہے. یہ بالکل کول ہے, کام ہے, بڑے اچھے طریقے سے میسج پاس آن کرتے ہیں, بڑے اچھے طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں. دا بیسٹ تھنگ ان شان ٹیٹ کے ینگسٹرس کو جو ہے وہ بہت ہیلپ کرتے ہیں. آخر میں یہ بتائیے گا کہ آپ کا نیا ہیئر سٹائل بڑا پاپولر ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ, یہ نیو لک کے پیچھے کیا راز ہے؟ یہ کس کے کہنے پہ بال لمبے کیے ہیں؟ اس کے پیچھے راز ہے اور وہ راز ہی رہے گا, وہ میں نہیں ڈسکلوز کروں گا. کوئی راز نہیں ہے, جسٹ سمپل. مجھے اچھے لگتے ہیں لانگ ہیئر. میں نے ماضی میں بھی جو ہے وہ اپنے لمبے بال رکھے ہوئے ہیں. تو ابھی بھی یہی ہے, بس انجری تھی تو انجری میں اتنا کوئی میں نے فوکس نہیں کیا اپنی لک کے اوپر. تو گرو کرتے کرتے تو پھر میں نے کہا چلو یار یہ بھی گرو ہو رہے ہیں تو ہم بھی گرو ہوتے ہیں, پھر مل کے دونوں چیزیں وہ جو ہے گرو کرتے ہیں. تو اس میں کوئی راز کی کوئی بات نہیں ہے اور نہ کسی نے مجھے بولا ہے. یہ میری پرسنل چوائس ہے اور پرسنل میری لائکنگ ہے. بہت بہت شکریہ حسن علی, وش یو ویری بیسٹ آف لک. اسی طرح سے بال بھی گرو کریں اور خود بھی گرو ہوں. بہت زبردست بات کی ہے حسن نے. اور سپر سٹار تھوڑے سے بال اس کو بولو مجھے دے دو. سپر سٹار ان ایوری میننگ آف دا ورڈ, بہت شاندار پرفارمنس. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور گرو تو کر رہا ہے ماشاءاللہ. اب نظر بھی آ رہا ہے اور اچھا بھی ہے. اس کے لیے بھی, پاکستان کے لیے بھی, کراچی کنگ کے لیے بھی. آپ دیکھیں کتنا فائدہ ہو رہا ہے کراچی کنگ کو کہ نئے بال کے ساتھ پاور پلے میں صحیح کہا اس نے, بڑا مشکل ہوتا ہے. وہ ٹیمیں جیت جاتی ہے جو پاور پلے یوٹیلائز کر لیتی ہے, ڈومینیٹ کر لیتی ہے. تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ آؤٹ کر کے دے رہا ہے, تو اچھا سائن ہے. اور ایسے لگا رہے اور بہتر ہوتا رہے. فٹنس لیول بھی بڑا زبردست ہے اور بڑی خوشی ہوتی ہے جب ایسے لڑکے بڑا اسٹرانگلی کم بیک کرتے ہیں, ایک پروسیس کے ساتھ آتے ہیں. تو ایک یہ پروسیس کے ساتھ آیا, یہ نہیں کہ فٹ ہونے کے بعد اس کو, کیونکہ لاڈلا نہیں نہ بنا. تو لاڈلا ہوتا تو شاید یہ پی ایس ایل بھی نا سیدھا ٹیم میں آ جاتا ہے, نیوزی لینڈ ٹور کر لیتا, کوئی دوسری جگہ کھیل لیتا. تو ایک پروسیس کے ساتھ آیا. اس کو ان چیزوں سے بڑا فائدہ ہوگا کہ کون میرے ساتھ ہے, مشکل ٹائم پہ رہا ہے, کس نے مدد کی ہے, کہ کون اچھے ٹائم پہ رہا ہے, کون سمجھتا ہے کہ یہ آگے جائے. تو یہ ساری چیزیں اس کو اس بہت کچھ لرننگ ایکسپیرینس بہت ہوگا, تو اس کو فائدہ ہوگا. شاہد صاحب آپ ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے بالر ایک سٹیپ آگے جاتے ہیں, 2 سٹیپ پیچھے چلے جاتے ہیں. انجریز کی وجہ سے حسن کے ساتھ بھی یہی ہوا. تو ان کا کم بیک کی جو جرنی ہے وہ بڑی شاندار رہی. ریہیب اچھا ہوا ہے اس کا, اور پھر اس نے گریجولی ٹیم میں آنے کی کوشش کی ہے. اب وہ پی ایس ایل کھیل رہا ہے. ہمارے فاسٹ بالر یوزلی اسی طرح ہوتا تھا کہ انجری ہوئی, تھوڑا سا باہر ہوئے ٹیم سے, ایک دم سے دوبارہ ٹیم میں آ گئے. تو اس کا پراپر ایک ریہیب ہوا ہے. اب یہ پوری پی ایس ایل انشاءاللہ کھیلے گا, کراچی کنگز کے لیے پارٹ پلے کرے گا. یہ تینوں فارمیٹ کا پاکستان کا بڑا اچھا پلیئر تھا. پنڈی میں اس نے ایک 10 وکٹیں لے کر ساؤتھ افریقہ کے خلاف ٹیسٹ میچ جتوایا تھا 2021 میں, وہ میں بھول نہیں سکتا. بہت ہی اچھی بالنگ کی تھی اس نے. ون ڈے کا بھی بہت اچھا بالر ہے, T20 کا بھی. تو اب ہم اس کو حسن سیمسن کے نام سے پکاریں گے. کیوں, ریزن؟ سیمسن کے بڑے بال تھے نا. باسط بھائی, آپ نے پچھلے میچ کے بعد کہا تھا کہ حسن ٹیم میں آئے گا نہیں, سمجھو آ گیا ہے. تو یہ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس چیز کو؟ ٹیم میں آ گیا, بس پہلے سے مبارکباد دے دیتا ہوں. اور یہ ہمیں ابھی ضرورت بھی ہے. ضرورت کی بات نہیں, پرفارمنس بولتی ہے یار. کوئی سفارشی پلیئر تھوڑی ہے, پرفارم کر رہا ہے نا. ابھی آپ کی T20 کئی ہے نا سارے ٹورنامنٹ, ایشیا کپ, ورلڈ کپ. اگر ابھی بھی نہیں لیں گے تو پھر کب لیں گے؟ اچھا, مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھی کوئی کرائٹیریا تھوڑی ہوتا ہماری کرکٹ میں سلیکٹ ہونے کا کہ پرفارم کر رہا ہے, کیونکہ پرفارم تو ایک عرصے سے صاحبزادہ فرحان بھی کر رہا ہے. اس کو تو ایسے نظر انداز کیا ہوتا, وہ بھی ٹیم میں. وہ اب نا, اب تو کسی کا منہ ہی نہیں ہے نا بولنے کا. بھی نیا آ رہا ہے نا. دیکھیں یہ اب دیکھیں وہ کیوں نہیں آیا, کیونکہ وہ سلوٹ فیل تھی, وہاں پہ پرفارم کرتے ہوئے آ رہے تھے. اور جہاں سائم انفٹ ہوا اس کو موقع ملا, آپ دیکھ لیں, لیکن وہ جگہ اپنی پکی نہیں کر سکا. لیکن اس نے دوبارہ دکھایا کہ مجھے فیئر چانس ملے, کوئی 5-6 میچز کنٹینیو مجھے ملے 1 نمبر پہ,
تو میں پرفارم کر سکوں گا. تو میرے خیال سے موقع مل رہے ہیں, اویل کرنا اب لڑکوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور اس پی ایس ایل میں بیٹنگ بھی ایک دو اننگز اچھی کھیل لی, آگے بھی اچھی کھیل سکتا ہے. حسن علی میں وہ پوٹینشیل ہے جو کہ ایک اچھا آل راؤنڈر بن سکتا ہے. بیٹنگ اس نے قائد اعظم ٹرافی کے میچ میں سینچری کر کے میچ ٹائی کیا تھا فائنل میں. تو اگر پوٹینشیل ہو تو اس چیز پہ بھی کام کرنا چاہیے, اس لیے کہ ہمارا جو ٹیل ہے وہ دنیا کی بدترین ٹیل میں سے ہے کہ ہمارے فاسٹ بولرز اور ہمارے اسپنرز اگر ٹیل میں رن نہیں کر پاتے تو یہ بہت بری. ویسے شاہد صاحب ٹیل ہیڈ اس وقت سب برابر ہے. دیکھیں اس وقت جو حال ہماری فاسٹ بولنگ کا ہوا ہے نا, اس کے مطابق حسن علی کو تو آنکھیں بند کر کے جو پی ایس ایل کے بعد سیریز ہے ٹیم میں ہونا چاہیے. جیسے نسیم نے ابھی 50 کی کنکشن سبسٹیٹیوٹ آیا, تو اس طرح اگر فاسٹ بولرز 20 25 15 رنز بنا کے آگے چلیں گے نا تو ٹیم کو بڑا فائدہ پہنچے گا کہ اگر ٹیل رنز. ٹھیک ہے, محسن نقوی صاحب نے آپ کو پتا ہے ایک میڈیا سے گفتگو بھی کی جہاں پہ انہوں نے ویمنس ٹیم کی پرفارمنس پر ان کو داد دی اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ ویمنس ٹیم جو ہے وہ بھارت نہیں جائے گی, جو معاہدہ ہوا ہے اسی کے تحت ساری چیزیں ہوں گی. اور انہوں نے یہ بھی کہا بہت جلد مینس ٹیم کے کوچ کا فیصلہ بھی ہو جائے, جو ابھی باسط بھائی بات کر رہے تھے. کیا کہنا تھا یہ جلدی سے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. انڈیا ڈیسائیڈ کرے گا کہ کہاں پہ کھلانا ہے, لیکن جہاں پہ بھی ہوگا ہماری ٹیم تیار ہے کھیلنے کے لیے, لیکن انڈیا نہیں جائے. ایگریمنٹ ہے تو ایگریمنٹ تو یہ چلے گا. یہ ہر ایک ٹیم کے لیے, چاہے وہ کرکٹ کی ہے چاہے وہ کوئی اور ہے, جب آپ جیلن ہو کے ایک ہو کے کھیلیں گے تو یہی رزلٹ ملے, بالکل انعام ملے گا, ان کا حق ہے. کوچ کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہیڈ کوچ کا, اور ٹیم کی پرفارمنس بھی ایسی جا رہی ہے, تو اس اب کریں گے اگلے دنوں میں. ہم نے کرنا ہے, ٹیمپریری ارینجمنٹ تھا, لیکن اب انشاءاللہ اگلے دنوں میں کرتے ہیں فائنل. جی شاہد صاحب اس پہ کیا کہیں گے. کچھ لوگوں سے بات چیت کی ہے پاکستان نے, لیکن ہمارا اپنا لوکل کوچ ہونا چاہیے. پاکستانی فارمر پلیئرز ٹھیک ٹھاک اچھے تعداد میں موجود ہیں جن کو کوچنگ کا بھی ایکسپیرینس ہے, تو وائی ناٹ اے پاکستانی کوچ. اس لیے کہ اب ویسے بھی فارنر کوچ اویلیبل بھی نہیں ہے, بڑا نام بھی نہیں ہے, اور ہم نے جس طرح ان سب لوگوں کے ساتھ اوور دا ایئرز ٹریٹمنٹ کیا ہے شاید لوگ انٹرسٹڈ بھی زیادہ نہیں ہوں گے. بالکل, ہم آخری 20 سیکنڈ کی طرف چلے گئے ہیں. کراچی فائنل سے باسط بھائی, کراچی کنگز, اور اگلے کوچ کا نام کے سے شروع ہو سکتا ہے. دیکھیں وہ کوچ وہ آئے جو بار بار کر کے گئے نا, ان میں سے نہ آئے. لوکل ہو تو لوکل ہو تو پھر ایکسپیرینس اس کو ملنا چاہیے جس نے کرکٹ کھیلی ہو. بالکل یہ نہ ہو کہ جیسے مین آف دی میچ دیا ویسے کوچ رکھ لے. بالکل صحیح ہے. تو اس بار پہلی بار ہوا ہے کہ اکراس دا بورڈ سب کہہ رہے ہیں کہ آج کراچی کنگ کے جیتنے کے چانسز ہیں, لیکن میچ مزیدار ہوگا اور ہوپ فلی ون سائیڈڈ نہ ہو. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.